ربیع الاول کے مقدس مہینے میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پروقار تقریبات جاری ہیں. گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول مکلی میں بھی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے جوش و خروش سے منایا گیا, جس میں اسکول کی طالبات اور اسٹاف نے بڑی تعداد میں شرکت کی. اس موقع پر سرکار کی آمد مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ کے نعروں سے پورا ہال جھوم گیا. اسٹاف اور طالبات نے حضور کی شان میں نعتیں اور تقاریر بھی پیش کی. اسکول کی ہیڈ مسٹریس میڈم یاسمین نے کہا کہ ربیع الاول کا مقدس مہینہ ہے, ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا چاہیے. آخر میں میڈم یاسمین انر نے اسٹاف اور طالبات کو مٹھائی بھی تقسیم کی. اس پروقار تقریب کو کامیاب بنانے میں پورے اسٹاف نے حصہ لیا.